السلام علیکم جناب، آج ون ڈے پیارا ٹورنامنٹ ہے جناب. اگلے دن بھی جمعے والے دن بھی ڈبل وکٹ اڑائی سی، تے آج اٹھ اٹھ کبوتر دا پیارا ہے. جناب ون ڈے ٹورنامنٹ بھی اڑیا سی جمعے والے دن بھی. تین دسنا شکری مادی جناب، چٹی مادی، جن مور لگی انہوں رہن دینا دوبارہ فیل بانی. ایک کبوتر چیر والی الر مونڈے رنگ نہیں دے رہے، صحیح ہے. سات ہو گئے نا کالی، ایک چٹی مکوئی ہے استاد. اے جناب ساڈے منصب آئے نے لال بادشاہ صاحب کھوکھر گربی تو. ایک نکل گیا پھر نکل جانا، اترا سات نمبر تو نکل جائے گا. ہاں جی چل شرکی تو ترا لینا پہلا ایک منٹ، چل ترا پرا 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 چار ہے جناب. ٹورنامنٹ میں چھوٹ گئے جان اٹھ کبوتر پورے. ویڈیو ساری اچھی لگی کمنٹ بھی کرے تو لائک بھی دے، ہمارا چینل سبسکرائب کرے جناب.